अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैर आफियत से होंगे और जहाँ कहीं भी होंगे खुश होंगे। दोस्तों, आज की कहानी में आगे बढ़ने से पहले मेरी आप लोगों से दरख्वास्त है कि आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल के बने आइकन को भी प्रेस कर दें। दोस्तों, आज की कहानी हमें नबील ने कराची से भेजी है। ये वाक़या नबील और उनके कज़न्स के साथ पेश आया। तो आइए नबील का वाक़या हम नबील की ज़बानी ही सुनते हैं। ये बात साल 2011 की है। उन दिनों मैं मैट्रिक में था और अक्सर वीकेंड्स पे मैं अपनी खाला, जो उस वक्त कराची के इलाके औरंगी टाउन में रहती थीं, उनके घर स्टे करने जाया करता था। क्योंकि वहाँ मेरे कज़न्स भी होते थे तो एक अच्छी गैदरिंग हो जाया करती थी। एक दिन ऐसे ही सर्दियों का वक्त था। मैंने सैटरडे नाइट अपनी खाला के यहाँ जाने का प्लान किया। अपने कज़न्स को इस बात की इत्तला दी और अपने भाई के साथ खाला के घर के लिए निकल गया। मुझे उस टाइम याद है, रात के कुछ 8 या 9 बजे मैं अपने भाई के हमरा अपनी खाला के घर पहुंचा। खाला के यहाँ उनके 2 बेटे अयान और अली थे। मुझ में मेरे भाई और मेरे कज़न्स की उम्र में कुछ खासा फ़र्क नहीं था और यही वजह थी कि हम चारों दोस्तों की तरह रहते थे। सर्दियों की रात तो थी ही, तो हम चारों कज़न्स ने उस रात लेट नाइट जागने का प्लान किया। रात के 1-1:30 बजे तक तो हमने मूवीज़ देखी, लेकिन जब मुझे बोरियत होने लगी तो मैंने बाकी तीनों को कहा कि यार, सर्दियों की रातें हैं, कमरे से बाहर निकलकर आग की गरमाइश का लुत्फ़ उठाते हैं। उन तीनों को मेरी बात में ट्विस्ट लगा तो हम बाहर सहन में आ गए। चंद लकड़ियाँ इकट्ठी की और उनमें आग लगा के हाथ और पैर सेकने लग गए और अपनी तफरीहात में मशगूल हो गए। लेकिन वो कहते हैं ना कि जब बुराई आनी होती है तो बता के नहीं आती, और ऐसा ही कुछ उस वक्त हमारे साथ हुआ। हम चारों जो उस वक्त सुकून से आग की गरमाइश के गिर्द बैठे थे कि अचानक मेरे कज़न अयान के जहन में न जाने क्या आया कि उसने कहा कि क्यों ना हम कुछ नया करें, कुछ अलग करें जो थोड़ा डेयरिंग टाइप हो। साथ ही जो दूसरा कज़न बैठा था उसने कहा कि क्यों ना कब्रिस्तान जाया जाए और एक्सपीरियंस किया जाए कि रात के इस पहर कब्रिस्तान का कैसा मंजर होता है। इस पर मेरे भाई ने शुरू में तो साफ इनकार कर दिया, लेकिन जब तीनों ने उसे फोर्स किया तो वो जबरन मान गया। नबील बताते हैं कि वो काली अंधेरी सख्त सर्द रात थी। उस वक्त कुछ रात के 3 बज चुके थे। गलियां, सड़कें, यहाँ तक कि मेन रोड तक पे हू का आलम था और तेज हवाएं चल रही थी। औरंगी टाउन का वो कब्रिस्तान मेरी खाला के घर के बिल्कुल पीछे वाक़ था। उस कब्रिस्तान के एक साइड पे पहाड़ियाँ थीं और दूसरी जानिब रोड के दूसरे पार एक बड़ा सा मैदान था। अभी हम अपनी गली के कोने तक ही पहुँचे थे कि कब्रिस्तान में मौजूद पहाड़ियों पे से कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें आने लगीं, जो कि उस वक्त उस रात को मज़ीद खौफनाक बना रही थी। खैर, मज़ीद 2 मिनट्स और पैदल चलने के बाद हम कब्रिस्तान के बिल्कुल मेन एंट्रेंस पे पहुंच चुके थे। उस वक्त कब्रिस्तान का जो हौलनाक मंजर था, मैं आपको लफ्ज़ों में नहीं बता सकता। कब्रिस्तान के आसपास इंतहाई अंधेरा था। कहीं किसी कोने में कब्र के पास से धुआं उठता हुआ पूरे कब्रिस्तान में फैल सा रहा था, जो उस सर्द रात में कब्रिस्तान को मज़ीद वहशतनाक बना रहा था। उस वक्त मेरे भाई ने एक बार फिर हमें तंबीह करते हुए कहा कि अभी भी मौका है, वापस घर चलो। लेकिन हम तीनों ने एक बार फिर उसकी बात को नज़रअंदाज कर दिया और ये कहते हुए अंदर दाखिल होने लगे कि अब जब यहाँ तक आ ही गए हैं तो अंदर भी चले ही जाते हैं। और फिर ये कहकर हम उस कब्रिस्तान के अंदर दाखिल हो गए। ऊंचे नीचे रास्ते में कांटों और जंगली झाड़ियों से बचते बचाते हमें अभी चंद मिनट्स ही हुए थे कि हमें एक खंडर नुमा कमरा उस कब्रिस्तान के बीचों बीच दिखाई दिया। हम उसके थोड़े करीब और पहुंचे तो हमें वहां कुछ अजीब सी आवाज़ें आने लगी, जैसे कि कोई किसी चीज़ को खरोच रहा हो। हमें तजस्सुस हुई कि यहाँ ऐसा क्या है। हमने घबराते हुए टॉर्च लाइट से
اس تاریکی میں وہ ٹوٹا پوٹا کھنڈر نما کمرہ ٹٹولا تو وہاں سے چند چمگادڑیں نکل کر بھاگنے لگیں، جس پر میرا کزن ایان زور زور سے ہنسنے لگا اور کہا کہ بھائی تم لوگ ان چمگادڑوں سے ڈر گئے، یہاں سب سو رہے ہیں، کوئی ہمارا بال بھی باقا نہیں کر سکتا۔ اس بات کے بعد ہم نے اس کھنڈر جیسے کمرے کو کراس کیا اور ابھی تھوڑے ہی آگے گئے تھے کہ ہمیں اس کھنڈر کے ارد گرد سے کسی کے غصے سے گرانے کی آواز آنے لگی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی ہم پہ بہت غصہ کر رہا ہے۔ ہم نے پلٹ کے پیچھے جیسے ہی دیکھا تو وہاں قبروں کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا۔ ہمیں اس بات کے بعد حیرانی تو ہوئی کہ یہ آواز کس کی تھی اور اچانک کیوں آئی تھی۔ ہمارا خوف اس وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتا جا رہا تھا۔ میرے بھائی نے اس وقت ایک بار پھر ہم سے کہا کہ ہمیں یہاں سے فوراً گھر کی طرف چلنا چاہیے، جس پر میں اور میرا کزن علی تو مان جاتے ہیں، لیکن ایان اس بار پھر وہاں کچھ مزید وقت گزارنے پہ بضد ہوتا ہے اور چیخ کر کہتا ہے کہ کون ہے یہاں، کون ہمیں ڈرانے کی کوشش کر رہا ہے، اگر کوئی ہے تو میرے سامنے آئے۔ کچھ وقت تک جب وہ گرانے کی آواز دوبارہ نہیں آئی اور نہ ہی کوئی دوسری غیر معمولی ہیپننگز ہوئیں تو ایان نے پھر کہا کہ دیکھا نا بھائیوں، جب ایسی چیزیں ہوتی ہی نہیں تو ان سے پھر ڈرنا کیسا۔ اس وقت ہم نے ایان کی اس بات پہ محض اس لیے حامی بھری کہ وہ اس قبرستان سے ہمارے ساتھ واپس گھر کی طرف چلے۔ خیر، ہم چاروں جو اس وقت قبرستان کے بیچوں بیچ کھڑے تھے، اس بات کے بعد وہاں سے باہر کی طرف جانا شروع ہو گئے۔ ہم جس ٹریک سے آئے تھے اسی ٹریک سے واپس باہر جا رہے تھے۔ بلال ابھی جسٹ کچھ سیکنڈز ہی ہوئے تھے کہ ایک دم ایان چلتے چلتے اسٹک ہو گیا۔ ہم نے اس کی طرف دیکھا تو اس کا چہرہ خوف سے بھر گیا تھا، ایسا لگ رہا تھا کہ اس نے کسی خوفناک مخلوق کو دیکھ لیا ہو۔ اس وقت جب ہماری ڈائریکشن قبرستان سے باہر جانے کی تھی، اس وقت اچانک ایان واپس قبرستان کی ڈائریکشن پہ بھاگنا شروع ہو گیا۔ ہم سب کافی پریشان ہو گئے کہ ایک دم اسے یہ کیا ہو گیا ہے۔ ہمیں لگا کہ شاید یہ ہمیں ڈرانے کی کوشش کر رہا ہے کہ ہم بھی ڈر کے مارے اسی کی طرح بھاگنا شروع کر دیں، لیکن ابھی وہ کچھ دور ہی بھاگ کر گیا تھا کہ اچانک گر کر بے ہوش ہو گیا۔ ہم نے جب اس کے پاس پہنچ کر اسے اٹھانا چاہا تو اس کی باڈی بالکل گرم ہو رہی تھی، وہ زمین پہ بے ساختہ بے ہوش پڑا تھا۔ ہمیں نہیں پتا تھا کہ اس وقت اس نے کیا دیکھا، کس مخلوق کو دیکھا۔ ہماری کچھ دیر کی کوشش کے بعد جب وہ ہوش میں آیا تو ہم سب سے پہلے اس قبرستان سے باہر نکلے اور اس کے بعد ہم نے اس سے اس بارے میں پوچھا کہ اس وقت کیا ہوا تھا، تو ایان بالکل خاموش کھڑا تھا، نہ تو وہ کچھ بول رہا تھا اور نہ ہی ہم سے آئی کانٹیکٹ کر رہا تھا۔ ہمیں لگا کہ یہ ابھی اس حالت میں نہیں ہے کہ ہمیں کچھ بتا سکے، لیکن ایک پورا دن ہو گیا، 2 دن ہو گئے، نہ تو وہ کسی سے کچھ بول رہا تھا اور نہ ہی کسی کی بات کا جواب دے رہا تھا۔ سب نے اسے ڈیفرنٹ ڈاکٹرز کو دکھایا اور یقین مانے بلال، ان سب ڈاکٹرز نے ایان کو بالکل نارمل قرار دیا۔ نہ وہ سائیکولوجیکل کیس تھا اور نہ ہی کوئی اور دوسری بیماری تھی۔ ہم نے اس بات کے بعد کافی مرتبہ بہت سے عالم اور مزارات پہ بھی ایان کو دکھایا، لیکن آج 12 سال کے گزر جانے کے بعد بھی ایان نہ کسی سے کچھ بولتا ہے اور نہ ہی کسی کی بات کا جواب دیتا ہے۔ ایان کا وہ جملہ جو اس نے قبرستان میں کہا تھا کہ جب ایسی کوئی چیز ہوتی ہی نہیں ہے تو پھر ان سے ڈرنا کیسا، اس کا آخری جملہ تھا۔ آج ایان کی عمر تقریباً 30 سال ہو چکی ہے، لیکن اس خوفناک رات کے بعد اس کی زندگی بالکل بدل چکی ہے۔ میری خالہ اورنگی ٹاؤن سے دوسری جگہ شفٹ ہو چکی ہیں، لیکن آج بھی ایان اکثر ارد گرد کے قبرستان میں جا کر کئی گھنٹے بیٹھا رہتا ہے، نہ تو اسے بھوک لگتی ہے اور نہ ہی پیاس۔ سو یہ ایک خوفناک اور دردناک اسٹوری
ہمیں کراچی سے نبیل نے شیئر کی تھی۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو آج کی یہ اسٹوری پسند آئی ہو۔ اگر اسٹوری پسند آئی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اور اگر آپ کے ساتھ بھی ایسا کوئی پراسرار واقعہ پیش آیا ہے تو آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں یا وائس نوٹ بھی کر سکتے ہیں۔ ساری ڈیٹیلز ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ میں ایک بار پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔